अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, रिपोर्टिंग विद असद में आपको खुश आमदीद। नाजरीन, फैसल वाडा को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने नाअहल करार दे दिया और बात यहाँ तक ख़त्म नहीं हुई। अभी इनके ख़िलाफ़ जो है वो मज़ीद कार्रवाइयाँ होंगी और इनके ख़िलाफ़ क्या क्या कार्रवाई होगी आपको मैं उसकी तफसीलात बताऊँगा। और इसके साथ साथ मैं आपको ये भी आपको बताता चलूँ कि जो मेरे तकरीबन कोई 2 माह पहले के वीलॉग हैं उनमें मैंने ये ज़िक्र किया था जब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इनकी जो अहलियत है फैसल वाडा की उस पर फ़ैसला अपना महफूज किया था, तो उसमें मैंने ज़िक्र किया था कि ये क्या फैक्टर्स थे जो कि इनकी डिसक्वालिफ़िकेशन का सबब बनेंगे। और एक सुप्रीम कोर्ट के जो है वो हुक्म का भी ज़िक्र किया था और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के भी एक हुक्म का ज़िक्र किया था। और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो अपने 27 सफ़हात की जो जजमेंट लिखी है उसमें वो दोनों ऑर्डर्स जो हैं वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का भी और जो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर था वो उन्होंने लिखा है और उसकी बुनियाद पर ही फैसल वाडा साहब जो हैं उनको नाअहल करार दिया गया है। और इस केस में जो है क्या डिफरेंस है, क्योंकि इससे पहले इस किस्म के मिलते जुलते केसेस में जो अरकान हैं उन्होंने जब अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दिया तो उनको रिलीफ मिल गया। उन्होंने दोबारा जब उन्होंने अपने कागजात नामजदगी जमा कराए और इलेक्शन कॉन्टेस्ट किया, वो जीत भी गए और फिर जो है वो रुकन भी बने पार्लियामेंट के। लेकिन इनके साथ जो है ये ऐसा क्यों हो रहा है कि इनको ताहियात नाअहल करार दिया गया है। इसमें आज मैं हमारे एक दोस्त हैं अदील वड़ाइच, उनका मैं एक व्लॉग भी सुन रहा था और उसमें उन्होंने बड़ी खूबसूरती से जो है वो ये बताया कि शायद आइंदा चंद दिनों में फैसल वाडा जो है वो जो है उनकी नाअहली ख़त्म हो जाएगी, सुप्रीम कोर्ट से उनको रिलीफ मिल जाएगा। तो जो ये इनकी एक मेरे ख़्याल में एक विशफुल थिंकिंग होगी और कुछ इसी किस्म के जो मशवरे हैं फैसल वाडा साहब के वकला जो हैं वो उनको गुज़श्ता 2.5 साल से दे रहे हैं और इसके साथ साथ जो मशवरा देने वाले हैं वो ख़ासी बड़ी उनसे जो है वो फ़ीसेस जो है वो वसूल कर रहे हैं। लेकिन इसके बदले में जो फैसल वाडा साहब हैं उनको सिर्फ़ एक जो नाअहली ही मिली है अब तक। और इसमें आज जो आपके वीलॉग है उसमें मैं आपको वो डॉक्यूमेंट भी दिखाऊंगा जो जिसकी वजह से इनको नाअहल करार दिया गया और फिर आगे इनके साथ क्या होने जा रहा है ये भी जो है वो एक जो इलेक्शन कमीशन का ऑर्डर है उसमें ये बात लिखी हुई है। इलेक्शन कमीशन का जो 27 सफ़हात पर मबनी जो फ़ैसला था जो कि 3 रुकनी बेंच ने लिखा, उसके एंड पे उसमें अगरचे दरमियान में उन्होंने लिखा कि ये जो है इनको डिस्क्वालीफाई किया जा रहा है, लेकिन उसके एंड में जो है वो एक बड़ी ख़तरनाक एक सेंटेंस है फैसल वाडा साहब के लिए, क्योंकि उसमें उन्होंने लिखा है कि इन्होंने जो मिस स्टेटमेंट की है, मिस डिक्लेरेशन फ़ाइल की है, फॉल्स स्टेटमेंट दी है, फॉल्स डिक्लेरेशन दिया है, झूठा बयान हल्फी जमा कराया है, तो इस पर इनको कॉन्सिक्वेंसेस जो हैं वो भुगतना पड़ेंगे। और ये बात इलेक्शन कमीशन ने एक जो है वो ख़ास पैराए में की। ये बात जो है ये सुप्रीम कोर्ट का एक जो ऑर्डर था जो कि हबीब अकरम के केस में दिया गया था, उस केस में जो है वो मैं आपको पढ़ के बताता हूँ। ये आप देखिए, लिखा है कि इट इज़ क्लैरिफाइड दैट फेलियर टू फाइल सच एफिडेविट बिफोर द रिटर्निंग ऑफिसर वुड रेंडर द नॉमिनेशन पेपर्स incomplete and liable to rejection. If the affidavit or any part thereof is found false, then it shall have consequences as contemplated by the Constitution and the law. Since the affidavit is required to be filed in pursuance to the court to the order of this court, therefore if any false statement is made therein, it would also entail such penalty as if of filing a false affidavit before this court. अब इसमें 2 चीज़ें जो है वो लिखी गई हैं। एक तो ये कि अगर कोई झूठा एफिडेविट दायर हुआ तो उसमें जो कॉन्स्टिट्यूशन में और जो कानून में जो आइन में उसकी सज़ा लिखी हुई है वो उनको मिलेगी। और इसके साथ साथ जो ये भी लिखा हुआ है कि झूठा बयान हल्फी दायर करने की सूरत में इसको ऐसा समझा जाएगा कि जैसे ये सुप्रीम कोर्ट के सामने जो है ये एक गलत बयान हल्फी फ़ाइल किया गया और इस पर जो है वो तौहीन अदालत की सज़ा दी जाए ऐसे शख्स को जो अपना जो है बयान हल्फी झूठा फ़ाइल करता है। ये एक केस था जिसमें हबीब अकरम साहब जो थे
انہوں نے کہا کہ جی الیکشن کمیشن آف پاکستان کا جو قانون ہے، الیکشن ایکٹ ہے، اس میں سیاسی جماعتوں نے جو ہے وہ کافی اپنے ساتھ نرمی برتی ہے. انہوں نے جو ڈکلیریشن ہے اس کو نکال دیا، بہت سی چیزیں نکال دیں. تو اس کے جواب میں جو اس وقت جو چیف جسٹس تھے ثاقب نثار، انہوں نے ایک نہایت سخت قسم کا ایک ڈکلیریشن جو ہے وہ بنایا، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک پروفارما بھی دیا اور کہا کہ اس میں تمام ڈیٹیلز جو ہیں وہ جو ارکان ہیں وہ دیں. اور یہ جو ہے یہ 5 رکنی بینچ کا فیصلہ تھا. تو اس میں جو عدیل وڑائچ صاحب کہہ رہے تھے کہ 3 رکنی بینچ کا ایک فیصلہ ہے، تو 5 رکنی بینچ جو ہے وہ بڑا بینچ ہوتا ہے. اب یا تو اس کو 7 رکنی بینچ یا کوئی 10 رکنی بینچ جو ہے وہ لارجر بینچ جو ہے وہ اس کو انڈو کر سکتا ہے، سیٹ اسائڈ کر سکتا ہے، امینڈ کر سکتا ہے. جو اس وقت قانون ہے اس کے مطابق فیصل واڈا صاحب جو ہیں وہ ان کے خلاف نہ صرف یہ کہ جھوٹا بیان حلفی جو ہے وہ دائر کرنے پر ایک تو وہ ڈسکوالیفائی ہو گئے، اس کے ساتھ ساتھ ان کے خلاف فوجداری کی کارروائی ہوگی، اور ساتھ ساتھ جو توہین عدالت کا کیس بھی ان پر جو ہے وہ چلایا جائے گا. اور اس میں جو ہے وہ ججمنٹ جو ہے اس میں یہ ہے کہ جو الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے وہ یہ سارے کام کرے گا. یہ فیصل واڈا صاحب جو ہیں یہ انہوں نے جب 2020 میں ان کے خلاف جو ہے وہ پٹیشن فائل ہوئی، تو اس وقت اس سے پہلے الیکشن کمیشن آف پاکستان میں ایک کیس چل رہا تھا. پٹیشن ان کی اسلام آباد ہائی کورٹ میں فائل ہوئی، اور یہ تقریباً 2 سال اسلام آباد ہائی کورٹ کے ساتھ جو ہے وہ چھپن چھپائی کھیلتے رہے. یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک جج جو کہ یہ کیس سن رہے تھے، انہوں نے یہ آن ریکارڈ کورٹ میں جو ہے فیصل واڈا کے وکیل کو کہا کہ آپ چھپن چھپائی کھیلتے رہیں اور اب جا کے جو ہے وہ اپنا جو آپ کے خلاف کارروائی ہو رہی ہے اس کو آپ فیس کریں. تو بہرحال اس کے یہ 2 راؤنڈ تھے فیصل واڈا صاحب کی جو نااہلی خلاف لیٹیگیشن تھی. پہلے راؤنڈ میں جب ان کو احساس ہو گیا فیصل واڈا صاحب کو کہ اب یہ نہیں بچ سکتے، یہ جو انہوں نے غلطی کی ہے، اور جو الیکشن کے کاغذات نامزدگی جمع کرانے کی آخری تاریخ تک جو ہے وہ ان کی شہریت ختم نہیں ہوئی تھی، لیکن انہوں نے یہ لکھا کہ وہ ان کی غیر ملکی شہریت نہیں ہے، یہ معاملہ اب ان کے گلے پڑے گا. تو وہ چپکے سے ریزائن دے گئے، اور پھر ساتھ ہی سینٹ کا جو ہے وہ ان کو ٹکٹ مل گیا، اور وہ سینٹ کے جو ہے وہ سینیٹر منتخب ہو گئے. اور اس کے بعد جو ہے یہ جو ان کا ایشو تھا وہ دوبارہ سے اس وجہ سے اٹھ کھڑا ہوا کہ جو ثاقب نثار صاحب کی ججمنٹ تھی، یعنی کہ ان کی جو وجہ بنی ڈسکوالیفیکیشن کی وہ ثاقب نثار صاحب ہیں اور ان کی وہ ججمنٹ ہے. اس میں جب یہ دوسری بار جو ہے یہ معاملہ سامنے آیا تو پھر انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، ان کا یہ خیال تھا کہ پھر میں 2 سال یہاں پہ لگا دوں گا، لیکن اس میں جو چیف جسٹس اطہر منالہ ہیں انہوں نے ایک 12 نومبر کو جو ہے وہ آرڈر کیا، اور اس آرڈر میں انہوں نے یہ مینشن کیا اور یہ پٹیشن فیصل واڈا کی ڈسمس کر دی، اور انہوں نے الیکشن کمیشن کے حوالے سے لکھا دا پروب ریگارڈنگ فالسٹی اور ادروائز آف دی ایفیڈیوٹ واز اینڈ کنٹینیوز ٹو بی دی obligation آف دی کمیشن الیکشن کمیشن pursuant to the direction given by the August Supreme Court. وہ جو میں نے آپ کو ڈائریکشن جو ہے وہ میں نے آپ کو سنائی. It was and continues to be an obligation of the commission to complete the probe regardless of any proceedings brought before it. In case the commission comes to the conclusion that the affidavit contained false declarations, then the latter is also responsible to ensure that the consequences contemplated under the Constitution and the law ensues. It is noted that the consequences inter alia would entail such penalties as filing a false affidavit before the August Supreme Court. تو یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو ہے یہ آرڈر تھا، یہ بڑا کلیئر تھا، اور اس میں جو ہے وہ معزز چیف جسٹس اطہر منالہ جو ہیں انہوں نے یہ الیکشن کمیشن کو جو ہے یہ ہدایت کی تھی کہ آپ اس انکوائری کو جو ہے وہ مکمل کریں، اور اگر یہ ایفیڈیوٹ جھوٹا ثابت ہوتا ہے تو پھر جو قانون میں جو سزا ہے وہ ان کو دی جائے فیصل واڈا کو، اور اس کے ساتھ ساتھ توہین عدالت کی کارروائی بھی ان کے خلاف چلائی جائے. تو اب یہ 2 عدالتوں کا جو ہے وہ فیصلہ ہے، اور یہ جو جسٹس اطہر منالہ جو ہیں چیف جسٹس اطہر منالہ، ان کا بھی فیصلہ جو ہے یہ فائنل ہو چکا، کیونکہ پھر اس کے خلاف جو انٹرا کورٹ اپیل فائل ہوئی تھی اس پہ جو ہے وہ فیصلہ آیا، اس کو چیلنج نہیں کیا گیا. تو یہ فیصلہ جو ہے یہ اب فائنلٹی اٹین کر چکا ہے، یہ حتمی صورت جو ہے یہ اختیار کر چکا ہے. تو اب اس پر جو ہے وہ عمل درآمد کرنا ہے. ایک حصے پر عمل درآمد ہو گیا ہے، فیصل واڈا صاحب جو ہیں ان کو ڈسکوالیفائی کر دیا گیا ہے، لیکن جو باقی کا حصہ ہے جس میں ان کے خلاف FIRs ہوں گی، ان کے خلاف توہین عدالت کا کیس ہوگا، اور یہ بہت ممکن ہے کہ ان کی جو ہے وہ ان کے خلاف ان کی گرفتاری بھی کی جائے.
یا آئندہ چند دنوں میں الیکشن کمیشن آف پاکستان اس حوالے سے کوئی جو ہے وہ کارروائی جو ہے وہ کر سکتا ہے. تو اس حوالے سے مزید اپڈیٹ ہم آپ کو کے ساتھ شیئر کریں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. ہمارے ساتھ رہنے کا شکریہ. اللہ حافظ.